قلب مسلم منور ہوا ہے نور رمضان آیا ہے دیکھو قلب مسلم منور ہوا نور رمضان آیا ہے دیکھو رحمت برکت خوب لے کر رب کا فیضان آیا ہے دیکھو رحمت برکت خوب لے کر رب کا فیضان آیا ہے دیکھو سب مہینوں سے بڑھ کر فضیلت اس کو حاصل ہے رب کی طرف سے سب مہینوں سے بڑھ کر فضیلت اس کو حاصل ہے رب کی طرف سے بخشش ہے مومنوں پر لٹانے ماہ ذیشان آیا ہے دیکھو بخشش ہے مومنوں پر لٹانے ماہ ذیشان آیا ہے دیکھو ہر طرف نمازوں کی کثرت ذکر و صدقات روزے تلاوت ہر طرف نمازوں کی کثرت ذکر و صدقات روزے تلاوت نیکیوں کی بہاروں کو لے کر فضل رحمان آیا ہے دیکھو نیکیوں کی بہاروں کو لے کر فضل رحمان آیا ہے دیکھو مغفرت کے طلبگار ہوں گے چھوڑ کر کے برائے مسلمان مغفرت کے طلبگار ہوں گے چھوڑ کر کے برائے مسلمان رب سے قربت محبت بڑھانے ماہ قرآن آیا ہے دیکھو رب سے قربت محبت بڑھانے ماہ قرآن آیا ہے دیکھو کم عبادت میں اجرت زیادہ تھوڑی محنت سعادت زیادہ کم عبادت میں اجرت زیادہ تھوڑی محنت سعادت زیادہ شکر کرتے سارے مسلمان رب کا احسان آیا ہے دیکھو شکر کرتے سارے مسلمان رب کا احسان آیا ہے دیکھو خوش نصیبی شاکر ہماری ہم کو انمول تحفہ ملا ہے خوش نصیبی شاکر ہماری
ہم کو انمول تحفہ ملا ہے قدر اس کی کریں قدر اس کی کریں ہے ضروری پیارا مہمان آیا ہے دیکھو قدر اس کی کریں ہے ضروری پیارا مہمان آیا ہے دیکھو قلب مسلم منور ہوا ہے نور رمضان آیا ہے دیکھو رحمتیں برکتیں خوب لے کر رب کا فیضان آیا ہے دیکھو السلام علیکم ورحمۃ اللہ